عيدو قبل قبلة موتنك من بردما نماز مغربان تك قبلة موتن دا خطابوسي اون بعد نماز مغربان دا وقفاوسي نماز فوراً بعد دوبارة جلساوسي جناب مولانا حاجی ناصر عباس نوتا کالے ذاکر آل محمد سید زرغام عباس صاحب ذاکر آل محمد سید علی زاد داود خیل آلے ذاکر آل محمد سید الطاف حسین شاہ صاحب جہان پور آلے ذاکر آل محمد جناب اقبال ناصر چانڈیا ذاکر آل محمد جناب غلام عباس فرید کا اور دیگر ذاکر انشاءاللہ ڈیوٹی شبیر ڈیسن آمان آلہ جمعہ تے ہفتہ 15-16 ستمبر مدرسہ مخزن العلوم جعفریہ دا سالانہ جلسہ مدرسہ دے وسیع پنڈالت جمعہ تے ہفتہ دو دن منعقد سی پاکستان بھر دے جید علماء کرام خطاب فرمیسن تمام احباب مائے اپنے دوستاں بھراواں احباب دے شرکت فرما کے ثواب دارین حاصل فرمائے جمعہ علی ہاں جمعہ علی بار صبح استاد العلماء جناب علامہ سید سکند علی شاہ صاحب مرحوم دے سال ثواب کیتے برود جمعہ صبح دی نماز تو بعد قرآن خوانی ٹھیک 7 بجے جناب مولانا سید محمد تقی نقوی شاہ صاحب کی بلا خطاب کرسن ان دے بعد انشاءاللہ کل خانی ہو سی اتھوی شرکت فرما کے ثواب دارائن حاصل فرمائے ہن تارے سامنے فخر المقررین امدت الوائزین ادیب آل محمد جناب علامہ سید شان شاہ حسین نقوی قبلہ خطاب فرمیندے پین قبلہ محترم دی آمد اور ندی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات حسینیت زندہ باد زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحته القائلون ولا یحصی نعمہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سیدنا و مولانا و مولا الکونین جد الحسن والحسین عانی ابوالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من يوم عداوتهم الى قيام يوم الدين اما بعد قال الحکیم فی قرآن الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم الیوم یئس الذین کفروا فاخشوهم فلا تخشون الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا صلوات نعرہ تکبیر نہیں وہ وہاں ان کے لیے ہے رسالت اس کو میری طرف کروا دیجیے نعرہ حیدری آواز بلند صلوات سورہ مبارکہ
معاہدہ کی تیسری آیت۔ سبحان اللہ۔ پروردگار عالم، آج کے دن عربی زبان میں آج کو کہتے ہیں الیوم، یعنی ہر دن علی کا ہے۔ صلوات پڑھ لیں ذرا، محمد و آل محمد۔ کم سے کم قرآن پڑھنے والا جب بھی اس آیت کو پڑھے گا، تو آیت یہ کہہ رہی ہے الیوم یئس الذین کفروا، آج کافر مایوس ہو گیا۔ ہم بھی مولا کی شان میں قصیدے پڑھتے ہیں، ہمارے ذاکرین، ہمارے شعرا مولا کی شان میں قصیدے پڑھتے ہیں، مگر بہتر نہیں ہے کہ ہم قرآن پڑھیں علی کی شان میں؟ الیوم یئس الذین کفروا، آج کافر مایوس ہو گیا۔ پھر جملہ میں بدل کے آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، یعنی آج اگر کوئی مایوس ہو رہا ہے تو وہ مسلمان نہیں ہے۔ آج اگر کوئی ناخوش ہے، آج اگر کوئی ملول ہے، ناخوش ہے، چہرہ اس کا اتر رہا ہے، دل اس کا بجھ رہا ہے، احساسات اس کے ٹھنڈے پڑ رہے ہیں، دن اس کا سیاہ پڑ رہا ہے، اس کے دن میں رات آ گئی ہے، تو الیوم یئس الذین کفروا، آج کافر مایوس ہے۔ اب وہ دن ہمیں ڈھونڈنا ہے، وہ کون سا دن ہے جب اللہ اس دن کی صفات کو بیان کر رہا ہے، یعنی یوم غدیر۔ مولا علی کے دن کی اللہ نے پانچ صفتیں بیان فرمائی ہیں، الیوم یئس الذین کفروا فاخشوہم، یہ ڈریں گے آپ سے، یہ مایوس ہو گئے ہیں اب یہ ڈریں گے، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے سرکار، تو جہاں مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، آپ خوف کے مارے چھوڑ کر نہیں جا رہے تھے، احتیاطاً چھوڑ کر جا رہے تھے۔ نبی پر حملے ہوئے نا، 80 جنگیں نبی پر مسلط کی گئیں، مدنی زندگی 10 سالہ زندگی ہے، اور سرکار کی 10 سالہ زندگی میں کافروں نے 80 جنگوں کا نبی کو سامنا کروایا ہے، چھوٹی بڑی جنگیں ملا کر، سری غزوات ملا کر 80 کی تعداد ہے۔ اور یہ 80 کہاں سے ہے؟ جب اللہ اکبر متوکل بیمار ہوا اور اس نے منت مانگی، اس کی ماں نے منت مانگی کہ اگر یہ ٹھیک ہو گیا تو میں کثیر صدقہ اللہ کی راہ میں دوں گی۔ جب یہ ٹھیک ہو گیا تو اب منت پورا کرنے کا وقت آ گیا، تو کہا جی کثیر کہتے کسے ہیں؟ بس کثیر کسے کہتے ہیں؟ 100 کو، 50 کو، 70 کو، 80 کو، 200 کو، 400 کو، 800 کو، کتنی گنتی ہوگی تو کثیر بنے گی۔ مختلف علماء کرام نے مختلف باتیں بتائیں کہ 50 جانور دے دیجئے کثیر صدقہ ہو جائے گا، 10 جانور دے دیجئے کثیر صدقہ ہو جائے گا۔ جب چراغ محفل مولا علی نقی کے پاس پہنچا تو حضرت نے فرمایا 80 چیزیں اللہ کی راہ میں دو گے تو کثیر کی منت پوری ہوگی، 80 چیزیں اگر دو گے تو کثیر کی منت پوری ہوگی۔ اب سوال حضرت سے یہ ہوا کہ یہ 80 ہی کیوں، 70 کیوں نہیں، 90 کیوں نہیں، 50 کیوں نہیں، آپ کیوں فرما رہے ہیں کہ 80 یعنی 70، 80 یعنی کثیر، کثیر یعنی 80؟ معصوم سے سوال ہو، آپ کیسے فرما رہے ہیں؟ حضرت نے فرمایا کہ تم نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی، لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرا، اے میرے حبیب میں نے تمہیں کثیر مقامات پر نصرت عطا فرمائی۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ تو
تو کیونکہ نبی کو 80 مقامات پر اللہ نے نصرت عطا فرمائی، یہ آیت 80 جنگوں کی طرف رہنمائی کر رہی ہے۔ تو حضرت نے فرمایا، میرے مولا امام نقی نے فرمایا کہ 80 جانور 80 چیزیں صدقہ دو گے تو پھر کثیر کا عنوان ہوگا، ٹھیک ہو گیا؟ 80 جنگوں کا سامنا سرکار کو کرنا پڑا، روزانہ جنگ تیار ہے، 10 سالہ زندگی ہے مدینہ کی اور روزانہ جنگ تیار ہے۔ لیکن عزیزان کرام، ہمیشہ جب جنگ تیار ہوتی تھی تو مسلمان، اللہ اکبر، مسلمان مختلف حالات ہوتے تھے، کبھی ہمت بہتر ہوتی تھی، کبھی ہمت کوتا ہوتی تھی، کبھی کبھی تو ایسا ہوا کہ جب للکارنے والے نے للکارا کہ کون ہے جو یا شہید ہو جائے یا غازی بن جائے، تو راوی کہتے ہیں کہ سروں کو ایسے جھکا کر بیٹھ گئے تھے جیسے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں۔ تو ایسے ایسے مشکل مرحلے بھی مسلمانوں کے سامنے آئے، لیکن عزیزان گرامی، مدتوں یعنی کہہ لیجئے کہ تقریباً 20 سال تک، فتح مکہ سے پہلے پہلے تک تقریباً 20 سال تک مسلسل مسائل کا سامنا رہا، اور فتح مکہ کے بعد پھر نبی نے جب حج کیا ہے اور حج سے جب لوٹ رہے ہیں، اور اب 2 سال باقی رہ جائیں گے اور سرکار اسی سال رحلت کر فرما جائیں گے، نبی کی 11ویں ہجری کے اندر رحلت ہو جائے گی، تو اب اللہ اعلان کر رہا ہے کہ آج کافر مایوس ہو گیا۔ وہ جو تقریباً 20 سال تک، تقریباً 21 سال تک کافر چڑھا رہا، روب دار رہا، ڈراتا رہا، پریشان کرتا رہا، اب میرے حبیب پریشان نہ ہو، آج کے بعد کافر مایوس ہو گیا ہے۔ اس لیے کہ دو طرح کی جنگیں ہوتی ہیں، ایک جنگ گرم جنگ کہلاتی ہے اور ایک جنگ سرد جنگ کہلاتی ہے۔ گرم جنگ میں اسلحہ چلتا ہے، گردنیں اڑتی ہیں، ہاتھ پیر کٹتے ہیں، خون بہتا ہے، اور سرد جنگ میں مارنے والا سکون سے بستر پہ سو رہا ہوتا ہے اور دشمن مر رہا ہوتا ہے۔ بڑی عنایت، ماشاءاللہ، صلوات پڑھ لیں ذرا، محمد و آل محمد۔ سرد جنگ در حقیقت نظریاتی جنگ ہوا کرتی ہے، اگرچہ یہ اصطلاح جو ہے وہ بات کی ایجاد ہے، سرد جنگ کی اور گرم جنگ کی نبی کے زمانے میں یہ اصطلاح بنی نہیں تھی، مگر اصطلاح نہیں بنی تھی، مفہوم اور مطلب اور ادائیگی اور انداز تو تھا۔ اب آج کے بعد کافر مایوس ہے، فخشوہم، یہ ڈریں گے آپ سے، یہ ڈریں گے، اب ان کی مجال نہیں ہے کہ آپ کی طرف ٹیڑھی نگاہوں سے دیکھیں۔ اے میرے حبیب، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم، اب دوسری صفت، آج ہم نے دین کو کامل کر دیا۔ واتممت علیکم نعمتی، اور ہم نے اپنی نعمتوں کو آپ پر تمام کر دیا، اس سے بڑی نعمت ہمارے پاس نہیں ہے، ہم نے سب سے بڑی نعمت آپ کے حوالے کر دی، اتمام نعمت۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور ہم نے آپ کے لیے اسلام کو اب پسندیدہ دین قرار دیا ہے، یعنی دین اب پسندیدہ قرار پایا ہے۔ دین کا مجسمہ ہم نے بہت اچھا بنایا، مگر اب تک دھڑکنے کے لیے دل نہیں بنایا تھا، ہم نے علی کی ولایت کا دل لگا دیا ہے۔ اس اسلام کے پیکر میں، صلوات پڑھیں ذرا، محمد و آل محمد، اسلام کے پیکر میں جو اس کو زندہ رکھے گا، جو اسے باقی رکھے گا، جو اس کو حیات عطا کرے گا، وہ ایک دھڑکنے والا دل ہے جسے ولایت علی کا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ قرآن کی آیت کا ترجمہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ پروردگار عالم، آج کے دن کو، یعنی غدیر کے دن کو، ہم مسلسل غدیری ہیں، اور میں کہہ دوں کہ پھر جملے کو بہتر کر لوں اور تکرار کروں کہ غدیر کا دن تو 18 ذوالحج کو آیا تھا، مگر غدیر ختم نہیں ہوئی۔ جیسے حاجی جب حج کا آغاز کرتا ہے تب کہتا ہے نا، لبیک اللہم لبیک، جی میں حاضر ہوں۔ ابھی سما ٹی وی پروگرام پر 8 ذوالحجہ کو پروگرام تھا، تو اس نے پوچھا بلال قطب نے کہ جی یہ تلبیہ کا کیا مطلب ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و نعمت لک والملک،
لا شریک لک لبیک، اس کا کیا مطلب ہے، اس کے مطلب کیا ہیں؟ تو ایک مطلب میں نے وہاں بیان کیا، میں نے کہا دیکھیں جب اسکول لگتا ہے اور پہلا پیریڈ شروع ہوتا ہے تو اس کے آغاز میں کلاس شروع ہونے سے پہلے، سبجیکٹ شروع ہونے سے پہلے استاد رجسٹر کھولتا ہے اور طالب علموں کے نام پکارتا ہے، اور جو حاضر ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے میں حاضر ہوں، یعنی اسکول کا آغاز ہے لبیک۔ اب حج تو شروع ہو رہا ہے، یعنی اب حاضری شروع ہوئی ہے، اب یہ پاکستان جا کے حج ختم نہیں ہوگا، اب اس کی زندگی میں اب کلاسیں چلیں گی جب تک یہ زندہ ہیں، اب یہ کلاسیں چلیں گی۔ اسی طرح عزیزان گرامی، جب غدیر کے میدان میں کہہ دیا گیا الیوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے دین کو کامل کر دیا، تو اب اسلام تو اب شروع ہوا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میرے حبیب میں نے آپ پر تمام نعمتوں کو تمام کر دیا ہے۔ دیکھیے ایک عمارت جب بن جاتی ہے تو یہ کامل ہو جاتی ہے، مگر رہنے کے قابل ہو یہ ضروری نہیں ہے، رہنے کے قابل جب ہو جائے، جب اسے کہتے ہیں عربی میں تمام ہو گئی، کامل ہو گئی، بن گئی صاحب، ساری چیزیں لگ گئی ہیں، لیکن رہنے کے قابل ابھی نہیں ہے۔ یا میں جملہ دوسرا کہوں کہ مکان تو بن گیا ہے، مکین نہیں ہے، تو اس وقت تک کہتے ہیں یہ تمام نہیں ہوئی، بھائی جن کے لیے بنایا تھا وہی نہیں ہے، جنہوں نے بنایا تھا وہی نہیں ہے، جن کی خاطر بنا تھا وہی نہیں ہے۔ جب مکان بن جائے تو یہ ہے کمال عمارت، اور جب مکان میں مکین رہنا شروع ہو جائے تو یہ ہے اتمام عمارت، عمارت تمام ہو چکی ہے، اب اس کی جو مقصد تھا، ہدف تھا، وہ پورا ہو گیا ہے۔ لہذا اسلام کی تعلیمات نبی مکرم نے مکمل کر دیں، اب جب تک اس میں نعمت ولایت علی کو شامل نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک اس عمارت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جان اسلام ہے علی کی ولایت، روح اسلامی ہے مولا علی کی ولایت۔ جملہ آپ کی محترم سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں عزیزان گرامی، نبی نے ساری زندگی میں دو ہی چیزیں بنائی ہیں، یا مسجد قبا بنائی ہے یا غدیر میں ممبر بنایا ہے۔ عنایت آپ کی توجہات کا شکریہ۔ سرکار دو جہاں نے اپنی زندگی میں، اب میں مجھ سے اگر یہ جوان یہ بچہ سوال کرے کہ جی نبی کی زندگی کا خلاصہ کیجئے، ہوتا ہے کلاس جب سبجیکٹ مکمل ہو رہا ہوتا ہے، جب مثلاً استاد کہتا ہے جی خلاصہ لکھو، پوری کتاب کا ایک صفحے پہ خلاصہ لکھو، تو نبی کی سیرت کا، اگر نبی کی زندگی کے امور کا، نبی کی سیرت کا اگر خلاصہ لکھا جائے، تو خلاصہ میں یہ لکھوں گا کہ ساری زندگی، توجہ چاہوں گا اس جملے پر، ساری زندگی اللہ کے نبی نے یا عقیدہ توحید پہنچایا ہے یا عقیدہ ولایت علی کو۔ نبی کی زندگی کا محور یا عقیدہ توحید ہے، نبی کی زندگی کا محور یا علی کی ولایت ہے۔ کون کہتا ہے کہ نبی نے مولا علی نہیں پہنچایا؟ میں کہتا ہوں مولا علی کے وجود کو نبی نے اس وقت پہنچایا کہ جس وقت میں حتی اعلان نبوت نہیں کیا تھا۔ غور فرمائیں گے، دیکھیے سرکار تو جہاں جب اعلان نبوت کرنے جا رہے ہیں، دو جگہ اعلان ہے، وَنذِرْ عَشِیرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَبَلِّغْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ۔ یہ جو صیغہ امر ہے نا کہ پہنچا دو، ایک جگہ ہے بلغ پہنچا دو، ایک جگہ ہے ڈراؤ انذار کرو۔ اب یہاں ڈرانا ترجمہ کریں گے یا متوجہ کرو ترجمہ کریں گے، ہوشیار کرو ترجمہ کریں گے۔ اے میرے حبیب ہوشیار کرو، اے میرے حبیب توجہ دلاؤ، ان تک پہنچاؤ، وَنذِرْ عَشِیرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اپنے خاندان والوں تک بات پہنچاؤ،
اچھا جس تحریک میں گھر سے آغاز نہ ہو اس تحریک میں برکت نہیں ہوتی. سارے جہان کے لیے تو آپ مبلغ ہیں اور گھر والوں کی فکر نہیں ہے. وہ کامیاب آدمی نہیں ہے, وہ کامیاب مبلغ نہیں ہے, وہ کامیاب محرک نہیں ہے, وہ کامیاب لیڈر نہیں ہے جس کے گھر والے اسے نہ مانتے ہوں. توجہ چاہوں گا عزیزانہ گرامی, پاکستان بنا ہی اس لیے کہ قائد اعظم کو ماننے والی سگی بہن تھی. سارے جہان کے لیے آپ لیڈر ہیں, ساری دنیا کے آپ لیڈر ہیں, آپ کے گھر والے آپ کو مانتے نہیں ہیں. تو یہ کون سا کمال ہوا بھائی. میرے مولا امام حسین اپنی ایک دعا میں فرماتے ہیں, یا اللہ مجھے اپنے رشتہ داروں میں عزیز قرار دے. رشتہ داروں میں عزت مند ہونا واقعی عزت ہے, صحیح عزت ہے. دیکھیے دور والے لوگ تو بہت ساری باتوں کو جانتے نہیں ہیں نا, دور والے لوگ تو بہت ساری باتوں کو جانتے نہیں کہ یہ ہیں کیسے. کبھی کبھی ملنے والوں کو کیا پتا کہ فلاں صاحب کیسے ہیں. روزانہ دیکھنے والے, بچپن سے جاننے والے وہ زیادہ بہتر رائے دیں گے نا. جی جی, اب آپ دیکھیے سب سے قریبی رشتہ کون سا ہے, زوجہ کا رشتہ ہے. جی سب سے قریبی رشتہ زوجہ کا ہے, اور یہ محترمہ بہت مشکل سے مانتی ہیں اپنے شوہر کو. ڈاکٹر کی زوجہ ہوں, جی انجینئر کی زوجہ ہوں, جی اب آپ ڈاکٹر کی زوجہ کو دیکھیے, آپ ان کے مطب کے اوپر تل دھرنے کی جگہ نہیں ہے. روزانہ 100-150 مریضوں کو دیکھتے ہیں. جب ان کا بچہ بیمار ہوا تو انہوں نے اپنا پیڈ اٹھایا دوا لکھنے کے لیے, تو بیگم صاحبہ ٹہلتی بھائی کیا کر رہے ہیں, کہا جی آپ کو پتا نہیں ہے اس کو دو دن سے بخار نہیں اتر رہا, دوا لکھ رہا ہوں. نہیں نہیں آپ نہیں لکھیے گا, وہ اپنے فلاں دوست ہیں نا ان کو فون کر کے مشورہ کرنے ہیں. ارے بھائی سارا جہان ہمیں دکھاتا ہے اور آپ ہم پر اعتماد نہیں کر رہی. کیا نہیں میں اپنے بچے پہ تجربہ نہیں کرنے دوں گی. ڈاکٹر صاحب کو مانتی نہیں ہے محترمہ. یہ سارے جہان کے لیے تو مسیحا ہیں مگر اپنے والوں کے لیے. اب وہ انجینئر صاحب اپنے پلاٹ کے اوپر نقشہ بنانے کے لیے بیٹھے کہ بھائی بہت عرصہ ہو گیا کرائے کے مکان میں رہتے ہوئے, اب اپنا پلاٹ بھی ہے اپنا گھر بناتے. تو بیگم صاحبہ کہنے لگی کیا کر رہے ہیں, کہا جی نقشہ بنا رہا ہوں. کہا نہیں وہ اپنے فلاں دوست سے بنوائی ہے, آپ نے فلاں کا بھی نقشہ بنا کیا دیا تھا, وہ بھی گھر ٹیڑھا نظر آتا ہے, ٹیڑھا ٹیڑھا گھر نظر آتا ہے. اب یہ انجینئر صاحب کو بھی ان کی زوجہ نہیں مانتی. ایک سنیاسی بابا, جی سارے جہان کو تو وہ اپنے کرامتیں اور اپنی کرتبیں دکھاتے ہیں مگر زوجہ محترمہ مانتی نہیں انہیں. ایک دن آئے کہنے لگے آج تم نے دیکھا کہ ہمارے صحن کے ہوا میں فضا میں آنگن میں سے ایک آدمی اڑتا ہوا گیا تھا. کہنے لگے ہاں ایسا ہو نا, اگر کر کے دکھانا ہے تو یہ کر کے دکھائیے. جی ایسا ہونا چاہیے کام, ہوا میں اڑتا ہوا جا رہا تھا ایک آدمی. کہنے لگے وہ ہم ہی تھے. کہنے لگے اچھا آپ تھے جب ہی الٹے الٹے اڑ رہے تھے آپ, اس میں بھی بیگم نے کوئی نہ کچھ کوئی نہ کوئی ایپ نکال ڈالا. اب ممکن ہے آپ میں سے کوئی کہے مولانا اپنی مثال بھی تو دیجئے, تو ہمارا حال بھی ایسا ہی ہے. ہم نے بہترین تقریر کی اور ہمیں پتا تھا بیگم صاحبہ مجلس میں ہیں. جی اور ایک مرتبہ گھر جب پہنچے ہم نے کہا جی آج آپ نے تقریر سنی, لوگوں نے ہم سے نمبر مانگے, لوگوں نے ہم سے کارڈ مانگے, ٹائم مانگ رہے تھے فلاں تاریخ پہ مجلس پڑھ دیجئے, سب تعریف کر رہے تھے, اتنا بڑا مجمع سن رہا تھا, کیسی رہی؟ کہنے لگے وہ تعریف کرے جو آپ کو جانتا نہ ہو. مولوی کی بیوی بھی ماننے کو تیار نہیں ہے اور فرما رہے ہیں ڈاکٹر کی بیوی. اب یہ سب سے قریبی رشتہ ہے, یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. میں نے ایک جملے کے لیے یہ شاید 5 منٹ آپ کے لے لیے میں نے, اور وہ جملہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. کمال یہ ہے کہ زوجہ مانے, کمال یہ ہے کہ بھائی مانے, کمال یہ ہے کہ بہن مانے, کمال یہ ہے کہ ماں باپ اقرار کریں. اب کوئی ایک ذات ڈھونڈ کے لائیے جس کی زوجہ نے سب سے پہلے کلمہ پڑھا ہو, وہ ہے محمد مصطفیٰ کی ذات. تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ,
وہ گھرانہ ہے کہ جناب زہرا اپنے شوہر پر ایسا اعتماد کرتی ہیں. ساری کائنات علی کو مولا بولے وہ اپنی جگہ، مگر فاطمہ مولا بولے یہ ہے کمال، یہ ہے علی کا کمال. اور فرما رہے عزیزان گرامی، سرکار دو جہاں نے حتی دعوت ذوالعشیرہ میں، دیکھیں دعوت ذوالعشیرہ گھر والوں کے لیے تھا نا، کہ گھر پہلے گھر والوں تک پیغام پہنچایا جائے، گھر والے مان لیں گے تو پھر دوسروں کا ماننا بنتا ہے. گھر والے تو مانتے نہیں، آپ نے ساری دنیا سے کلمہ پڑھوا لیا، لیکن سرکار کو گھر والوں نے، صرف ایک آدمی تھا جو محفل بگاڑ رہا تھا، روزانہ محفل بگاڑ دیتا تھا. اچھا ایک دن، دوسرے دن، تیسرے دن جب اس نے محفل بگاڑی تو حضرت ابو طالب نے اس کا گریبان پکڑا، حضرت ابو طالب نے اس کے گریبان پکڑا اور زمین پہ پٹک کے مارا، اور ایسے ہی مڑ کر دیکھا نبی کی طرف اور کہا قم یا سیدی، کھڑے ہو جاؤ میرے مولا. قم یا سیدی وافعل وقل ما تحب وتؤمر، پہنچا وہ بات جسے تم چاہتے ہو، تمہارا رب حکم دے رہا ہے. توجہ ہے حضرت کی. حضرت ابو طالب نے اپنے بیٹے کو، اپنے بھتیجے کو، اپنے جسے پالا ہے، اسے کہہ رہے سید کھڑے ہو جاؤ. اور کلمہ کسے کہتے ہیں بھائی؟ مسلمانوں کا کلمہ نہیں مل رہا نا کہ حضرت ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا. اور کلمہ کیا ہوتا ہے؟ جسے پالا ہو، جسے گود میں اٹھایا ہو، جسے ہاتھ سے لقمے کھلائے ہو، جس کو بستر بدل بدل کے لٹایا ہو، یقین ہے ابو طالب کو کہ یہ نبی ہے. جب بھی فرما رہے ہیں اے سید کھڑے ہو جاؤ، اے میرے مولا کھڑے ہو جاؤ. تو نبی مکرم کو اللہ نے حکم دیا کہ اپنے گھر والوں تک پیغام پہنچا. وندر عشیرت تک الاقربین. میں اپنے بچوں اور جوانوں سے بھی گزارش کروں گا، جو تنظیمی دوست ہیں ہمارے وہ تشریف فرمائیں. آپ سارے جہان کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ دیندار ہو جائیں، مذہبی ہو جائیں، نمازی ہو جائیں، اچھے انسان ہو جائیں، تو گھر کی طرف بھی توجہ یقیناً ہے. اور اگر گھر کی طرف توجہ نہیں ہے اور سب کی طرف توجہ ہے تو برکت نہیں ہوگی. اگر اپنے کام میں برکت لانی ہے تو اپنے گھر پر پہلے توجہ کی ضرورت ہے، اپنے بہن بھائیوں پر توجہ. صلوات پڑھیں ذرا، محمد و آل محمد. ایک اور صلوات نبی اور آل نبی پر. دو دفعہ حکم اللہ دے رہا ہے، وندر عشیرتک الاقربین، اور نبی نے پیغام پہنچایا. اب پیغام پہنچایا، جب تیسرے دن حضرت ابو طالب نے ایسا کیا تو نبی نے پھر خطبہ دیا. حضرت نے فرمایا کہ کون ہے جو میرے اس مشکل امر میں میرا ساتھ دے؟ تو مولا علی کھڑے ہوئے، انا یا رسول اللہ. یہ ذاکروں کے جملے نہیں ہیں، یہ تاریخ کا جملہ ہے کہ ابھی اعلان رسالت ہوا نہیں تھا اور علی یا رسول اللہ کہہ رہے تھے، انا یا رسول اللہ، میں موجود ہوں اے اللہ کے رسول. حضرت نے فرمایا علی تم بیٹھ جاؤ. پھر دوبارہ فرمایا، پھر مولا کھڑے ہوئے، پھر نبی نے بٹھا دیا. اب یہ نبی اور علی کے اندر عدم ہم آہنگی کا مسئلہ نہیں ہے کہ نبی بٹھا رہے ہیں اور علی کھڑے ہو رہے ہیں، علی کو پتا ہے کہ بٹھا دیں گے پھر بھی بیٹھ رہے ہیں، پھر بھی کھڑے ہو رہے ہیں. علی کو پتا ہے نبی بٹھا دیں گے پھر بھی علی کھڑے ہو رہے ہیں. یہ عدم ہم آہنگی کی دلیل نہیں ہے، بلکہ علی احترام کر رہے ہیں اور نبی دوسروں کو موقع دے رہے ہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ نبی کی بات رہ جائے، کوئی جواب ہی نہ دے؟ اس لیے بار بار علی کھڑے ہو رہے ہیں جو، اور نبی بار بار بٹھا رہے ہیں تاکہ دوسروں کا موقع ملے. کل کو تاریخ یعنی لکھ دے کہ ہمیں موقع ہی نہیں دیا تھا، ہم تو بولنے والے تھے، ہم بولتے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہمیں موقع کب دیا نبی نے؟ فوراً اپنے بھائی کو بنا دیا اپنا وسیع، اپنا وزیر، اپنا خلیفہ. اور جب دیکھا کہ تینوں مرحلوں پہ کوئی سامنے نہیں آیا تو حضرت نے فرمایا کہ وسیع و خلیفتی و وزیر، یہ میرا علی میرا وسیع ہے، میرا خلیفہ ہے، میرا وزیر ہے. وزیر کا مطلب اور ہے، خلیفہ کا مطلب اور ہے، وسیع کا مطلب اور ہے. اور ان ساری چیزوں میں سب سے زیادہ مضبوط چیز ہے، وہ ہے وسیع. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیہ. اللہ نے تم پر واجب کر دیا ہے کہ اگر خیر چھوڑ کر جاؤ تو
تو وصیت ضرور کرو. دیکھیں خلیفہ شاید مسلمان چار آدمی مل کر کسی کو خلیفہ بنا لیں، لیکن وصی بغیر موسی کے نہیں بن سکتا. کوئی بنائے گا تب وصی بنے گا. اب مولا علی اگر وصی پیغمبر ہیں تو نبی نے بنایا ہے، اور نبی کی میراث کیا ہے؟ نبی کی میراث قرآن ہے، نبی کی میراث اسلام ہے، نبی کی میراث تعلیم اسلامی ہے. اس یہ حوالے کر کے جا رہے ہیں مولا علی کے. تو وہاں پیغام دیا ہے اور مولا علی نے فرمایا میں آپ کی مدد کروں گا. اب یہ دو وعدوں کی تاریخ ہے اسلام کی تاریخ. توجہ چاہوں گا، بسم اللہ جناب. دو وعدے ہیں، ایک وعدہ نبی کر رہے ہیں کہ جو میری مدد کرے گا میرا خلیفہ ہوگا، میرا جانشین ہوگا، میرا وزیر ہوگا، میرا وصی ہوگا. یہ وعدہ کیا کس نے؟ نبی نے. ایک وعدہ علی کر رہے ہیں کہ میں آپ کی مدد کروں گا. اب تاریخ اسلام یہ دو بھائیوں کے وعدے پر مشتمل ہے. ایک وعدہ علی کر رہے ہیں کہ میں مدد کروں گا، ایک وعدہ نبی کر رہے ہیں کہ میرا وصی ہوگا، خلیفہ ہوگا، جانشین ہوگا جو میری مدد کرے گا. اب 23 برس تک میرے مولا علی نے اپنا وعدہ پورا کیا کہ میں آپ کی مدد کروں گا. کون سا مرحلہ لائے جب نبی کی مدد علی نے نہ کی ہو؟ کوئی ایک تاریخ اسلام کا صفحہ لا کر دکھایا جائے کہ جب مولا کائنات نے نبی کی مدد نہ کی ہو؟ کون سا ایسا ایک جنگ ایسی آئی جنگ تبوک جس میں نبی نہیں لے کے جا رہے اپنے ساتھ؟ تو مولا کے چہرے پہ ایک مرتبہ اداسی آ گئی، فرمایا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ تمہاری نسبت میرے ساتھ وہی ہو جو موسیٰ کو ہارون کے ساتھ تھی؟ جیسے موسیٰ ہارون کو چھوڑ کر گئے تھے، میں آپ کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. فرق اتنا ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، باقی وہ ساری صفات جو موسیٰ اور ہارون میں ہیں وہ تم میں اور مجھ میں ہیں. وہاں معصوم ہے، یہاں بھی معصوم ہے. وہاں بھی معین شدہ ہے، یہاں بھی معین شدہ ہے. وہاں بھی اللہ کی طرف سے حکم آیا ہے، یہاں بھی اللہ کی طرف سے حکم آ رہا ہے. وہ ساری نسبتیں جو موسیٰ اور ہارون میں ہیں، علی اور محمد میں ہیں. الا لا نبی عبادی، مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. صرف ایک ایسا مرحلہ آیا جب نبی کے ساتھ علی نہیں ہوئے، ورنہ تاریخ اسلام میں کوئی ایک صفحہ بتائیے جب علی اور نبی علیحدہ رہے ہوں. مجلسی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ملتان کا منتخب مجمع، ایک جملہ دے رہا ہوں. نبی کے فضائل میں ایک فضیلت یہ لکھی ہے کہ نبی کا سایہ نہیں تھا. ہمارے نبی کا سایہ نہیں تھا، اس پر کبھی اور بات ہو، بڑی حسین بحث ہے. سرکار کا سایہ نہیں تھا، میں جملہ آپ کی محترم سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. جس نبی کا سایہ نہیں تھا اس نبی کے سایہ کو علی کہتے ہیں. طرح علی رہتے تھے، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ نبی کو علی نے تنہا چھوڑا ہو. اللہ اکبر. اور کبھی تنہا چھوڑنے کا مرحلہ آیا علی میرے بستر پہ سو جاؤ؟ تو میرے مولا نے یہی سوال کیا کہ جو میرا مطلب تھا جینے کا مطلب، کیا آپ کی حفاظت رہے؟ کیا میرے سونے سے وہ مطلب پورا ہوگا؟ کیا آپ محفوظ رہیں گے؟ نبی نے فرمایا کہ تمہارے سونے سے میں محفوظ رہوں گا. تو میرے مولا علی نے سجدہ شکر ادا کیا ہے اور بستر پہ مولا علی سو گئے. تو کب کب ساتھ نہیں رہے، یہ وعدہ علی نے پورا کیا ہے، کبھی نبی کو تنہا نہیں چھوڑا. علی وعدہ پورا کر رہے ہیں. اب مرحلہ یہ آ گیا کہ حج کر کے لوٹ رہے ہیں، اور سرکار مدینے پہنچ کر کچھ عرصے بعد اس دنیا سے رحلت کر جائیں گے. اور جیسے ہی غدیر کے موقع پر مقام پر پہنچے، اللہ نے وحی کو نازل کیا، بلغ. وہاں کیا کہا تھا؟ وانذر، رشتے داروں میں پیغام پہنچاؤ. یہاں کہا جا رہا بلغ ما انزل الیک من ربک، اے میرے حبیب جو ہم نے آپ پر نازل کیا ہے، آپ کے رب نے آپ پر نازل کیا، اسے پہنچا دیجئے. یعنی 23 برس تک علی نے وعدہ پورا کیا، اب غدیر کے میدان میں نبی وعدہ پورا کر رہے ہیں. اللہ اکبر، سبحان اللہ. یہ مولا ان مولا علی کا وعدہ پورا ہوا، اب مولا نبی وعدہ پورا کر. الست اعلی بالمؤمنین من انفسهم،
خطبہ دے رہے ہیں سرکار، 1,20,000 کا مجمع ہے، تھکے ہوئے تو نہیں ہیں آپ؟ محفل کو مکمل کر رہا ہوں، اپنے حصے کے بیان کو مکمل کر رہا ہوں، مغرب قریب ہو رہی ہے، حضرت نے 1,20,000 کے مجمع سے خطاب کیا ہے، 4 آدمیوں کو 4 فاصلوں پہ کھڑا کیا، وہ پہلے نبی کی بات سنے گا، پھر وہ اور بولے گا، پھر وہ سنے گا، پھر وہ سنے گا، اور نبی جب تک سارے مجمع سے ہاتھ نہیں اٹھوا رہے تھے، یہ صرف مولا علی کو ہاتھوں پر بلند کر کے علی نے نہیں دکھایا، نبی نے نہیں دکھایا ہے، صرف میرے مولا نبی نے مولا علی کو ہاتھوں پر بلند کر کے نہیں دکھایا ہے، پورے مجمع سے جب علی کی ولایت کا پیغام پہنچ گیا تو ہاتھ اٹھوا کر اقرار لیا ہے، اللہ اکبر۔ میں ابھی ماہ رمضان میں ایک ٹی وی چینل کے اوپر تھا، وہاں ایک بریلوی عالم فیصل آباد کے، وہ وہاں پر تھے، وہ کہنے لگے کہ جب علی کا نام لیا کرو تو ہاتھ اٹھا کر نام لیا کرو، یہ سنت نبی ہے۔ ماشاء اللہ سبحان اللہ، 3 آدمی پر تکرار کرتے تھے نبی کے جملے کو، 1,20,000 آدمیوں سے خطاب ہے، اہتمام بھی بڑا عجیب ہے۔ روک دیا گیا قافلے کو، یہ وہ جگہ تھی مکے سے 5,000 آدمی نبی کو رخصت کرنے آئے تھے، اس جگہ تک وہ آتے، اس کے بعد وہ چلے جاتے، کہا یہیں روک کے بہت ہو تاکہ یہ واپس جا کر بتائیں کہ کیا ہوا ہے۔ رستہ آگے جا کر ایک یمن کی طرف مڑ جاتا، ایک مصر کی طرف رستہ مڑ جاتا، پھر آخر چل میں نبی کے ساتھ چلنے والے مدینے تک پہنچتے، یعنی مکے کے 5,000 آدمی پلٹ کے بتائیں گے، یمن والے یمن جا کے بتائیں گے، مصر والے مصر جا کے بتائیں گے، مدینے میں پہنچیں گے تو مدینے میں گفتگو ہوگی، چرچا ہوگا کہ کیا ہوا تھا، یعنی مولا علی کی ولایت کو نبی نے عالمی سطح، یہ عالمی کانفرنس تھی۔ میرے مولا نے عالمی کانفرنس رکھی جس کا عنوان رکھا ولایت علی، ساری دنیا میں پیغام پہنچ جائے کہ نبی نے کیا کہا ہے، اور پھر جب اعلان ہوا تو حضرت نے اہتمام کیا، سب سے کہا اپنے اپنے اونٹوں کے پالان اتاریں، پالان اتروا لیے، حتیٰ فرمایا جو درخت کی ٹہنیاں یہ کاٹ دی جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی کہے کہ میں تو درخت کے نیچے چلا گیا تھا، سایہ مل رہا تھا، نیند لگ گئی، آنکھ لگ گئی، نیند آ گئی، نبی نے فرمایا درختوں کی ٹہنیاں کاٹ دی جائیں، پالانوں کا ممبر بنایا، سارا مجمع کھڑا ہے، نبی نے اس خطبے کا آغاز کیا جس میں آپ نے ایک جملہ یہ ارشاد فرمایا، الستو اولا بالمومنین من انفسہم، کیا میں مومنین پر ان کی جانوں سے زیادہ حق نہیں رکھتا؟ اب مولا کا مطلب روشن ہو رہا یا نہیں، کہ مولا کہتے کسے ہیں؟ جب سارے مجمع نے کہا قالو بلا، روایت کہتی ہے قالو، سب نے کہا بلا، ہاں آپ ہم پر ہم سے زیادہ حق رکھتے ہیں، جب نبی نے یہ اقرار لے لیا، مولا علی کو اٹھایا، اپنے دونوں ہاتھوں پر اٹھا کے کہا من کنت مولا فہادا علی مولا، میں جس کا مولا ہوں اس کا یہ علی مولا ہے، اللہ اکبر، دکھایا ہے۔ ایک ہوتا ہے نظریہ اور ایک ہوتا ہے عمل، ایک ہوتی ہے تھیوری، ایک ہوتا ہے پریکٹیکل، جب تک کسی اسکول میں پریکٹیکل کر کے نہ دکھایا جائے وہ اسکول پورا نہیں ہوتا، ایسا ہی ہے، نبی مکرم نے مولا علی کو صرف بتایا نہیں ہے، دکھایا ہے۔ جملہ دے رہا ہوں، جو لوگ جعلی اللہ بنا سکتے ہیں وہ کہہ دیتے یہ علی مراد نہیں ہے، وہ علی مراد ہے، نبی نے دکھایا یہ علی مراد ہے، کوئی اور علی نہیں، یہ علی مراد ہے۔
اللہ اکبر. اس کے بعد میرے مولا نے نبی نے 10 لوگوں سے اقرار لیا. تم بھی اقرار کرتے ہو؟ تم بھی اقرار. 10 لوگوں کے نام میں نہیں بتاؤں گا. علامہ عبدالحسین امینی نے الغدیر 11 جلدوں کی کتاب لکھی ہے صرف حدیث غدیر کے اوپر. 11 جلدیں صرف اس حدیث کے اوپر. میں کہتا ہوں اگر جو ہے وہ دسیوں سال تک ہم غدیر پر اشرے پڑھیں تو علامہ امینی کی الغدیر ہی کافی ہے. اس میں علامہ امینی نے لکھا ہے کہ 10 صحابی ایسے تھے جن کے نبی نے نام لے لے کے کہا تم بھی اقرار کر رہے ہو؟ تم بھی میری بات کو مانو گے؟ اللہ اکبر. اور ان سے اقرار مجمع کے سامنے لیا ہے. اللہ اکبر. اس سے زیادہ اور اہتمام کیا ہوگا؟ اور اس سے زیادہ اہتمام کیا ہوگا؟ آپ غور تو فرمائیں. مولا علی فرماتے ہیں کہ 3 مصیبتیں میرے اوپر ایسی آئیں جنہوں نے میری کمر توڑ دی. ایک مصیبت نبی کی رحلت. نبی کی رحلت سے میری کمر ٹوٹ گئی. ایک مصیبت فاطمہ زہرا پہ جلتا ہوا دروازہ. اجرکم اللہ. اس سے بڑی مصیبت علی پر نہیں آئی. یہ دوسری بڑی مصیبت. اور جو ترتیب میں مولا نے پہلے بیان کیا نا جسے فرمایا ایک بڑی مصیبت جو مجھ پر 3 مصیبتوں میں مولا فرماتے ہیں. تیسری مصیبت غدیر کو بھلا دیا. یہ جو غدیر جس کا آپ کو اور ہمیں حکم ہے نا ہم جشن منائیں. اتنا اہتمام نبی کر رہے ہیں, ہاتھوں پہ اٹھا کے دکھا رہے ہیں, 10 لوگوں سے بول رہے ہیں, 120,000 آدمیوں کو بتا رہے ہیں, 100 سے زیادہ صحابیوں نے قصیدہ کافل بدی. اتنے بڑے شاعر موجود تھے اس مجمع میں کہ جو فل بدی فوراً قصیدہ کہہ دیں, فوراً شعر کہہ دیں. 100 سے زیادہ شاعروں نے قصیدے کہے مولا علی کی شان میں. 200 سے زیادہ صحابیات عورتیں گواہ ہیں. جناب زہرا تھی موجود, نبی کی 11 بیویاں موجود تھیں اس خطبے کو سننے کے لیے. صحابیات موجود تھیں, عورتوں کی بہت بڑی جماعت تھی جن میں سے 200 نے کہا ہے کہ ہم نے خود سنا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ مجھ پر بڑی مصیبتوں میں ایک مصیبت یہ آئی کہ لوگوں نے غدیر کو بلا دیا. جی ابو ہریرہ کو کسی نے دیکھا کہ وہ امیر شام کیا کھانا کھا کے آ رہا ہے, تو ایک شاہ صحابی نے کہا کہ تم وہاں کھانا کھانے جاتے ہو, تم غدیر کے میدان میں نہیں تھے؟ کہنے لگے میں تھا. کہا غدیر کے میدان میں نبی نے نہیں کہا تھا کہ علی تمہارے مولا ہیں؟ کہا میں نے سنا تھا, مجھے یاد ہے. کہا پھر گواہی کیوں نہیں دیتے؟ کہنے لگے روٹیاں بند ہو جائیں گی. مولا فرمائے میری کمر توڑ دی, مسلمانوں نے مجھے اکیلا کر دیا. 100 صحابی بیٹھے تھے جو غدیر میں موجود تھے. نبی کو مولا علی کو مجھے یاد, مولا علی کو یاد تھا یہ وہاں موجود تھے. ان میں سے ایک انس ابن مالک. کتنا بڑا نام ہے انس ابن مالک. مولا علی نے فرمایا انس تمہیں تو یاد ہے کہ نبی نے مجھے ہاتھوں پہ اٹھا کے کیا کہا تھا؟ کہا تھا من کنت مولا فہد علی مولا. کہنے لگا میرا حافظہ کام نہیں کر رہا, مجھے یاد نہیں آ رہا. کوئی علی سے پوچھے کیا گزر رہی ہوگی علی پر. کوئی مولا علی سے پوچھے مولا علی پر کیا گزری ہوگی اس وقت. کوڑھ کا مریض ہو گیا تھا یہ انس ابن مالک آخری ایام میں. جیسے ہی مولا کو یہ جواب دیا نا, بعض کا کہنا تو یہ کہ اسی دن اسے مرض لگ گیا جب اس نے مولا کا دل دکھایا. کہ میرا حافظہ کام نہیں کر رہا کہ نبی نے کچھ کہا تھا. سنیں گے کسی نے میرے مولا رضا سے کہا مولا آپ اتنا کربلا کو کیوں یاد کرتے ہیں؟ بار بار مجلسیں کرواتے ہیں, بار بار محرم آتا ہے تو فرش عزا بچھاتے ہیں, شاعروں سے کہتے ہیں میرے جد حسین کا مرثیہ کہہ کر لاؤ, دیبل خدائی مرثیہ کہہ کر لاتے ہیں. مولا رضا سے ایک صحابی نے پوچھا مولا آپ کربلا کو اتنا کیوں یاد کرتے ہیں؟ کربلا کو اتنا کیوں دور؟ واقعہ ہوا, آپ نے صبر کر لیا, واقعہ گزر گیا, تاریخیں گزر گئیں, آپ صابر لوگ ہیں, آپ نے برداشت کر لیا, واقعہ گزر گیا. حضرت فرمایا اگر غدیر کو نہ بلایا ہوتا تو کربلا نہ ہوتی. اجرکم اللہ. بس عزیزوں میں اپنے بیان کو مکمل کروں. دیبل خدائی آ کر کہتے ہیں مولا میں مرثیہ کہہ کر لایا ہوں. امام رضا نے فرمایا ذرا صبر کرو, رکو, اپنے ایک غلام کو بلا کے کہا پردہ آویزہ کرواؤ اور بیویوں سے کہو کہ آ کے بیٹھے ہیں.
جب مولا کے حرم کی بیویاں آ کر بیٹھ گئیں، امام نے دیبل کو کرسی کی طرف اشارہ کر کے کہا دیبل مرثیہ سناؤ۔ دیبل نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا۔ مولا رضا کی محفل ہے، مولا رضا کا گھر ہے۔ دیبل نے کہا یا فاتح قومی یبنت الخیر فندوی، اے بہترین مخلوق، نبی کی بیٹی فاطمہ جنت البقیع کو چھوڑ کے کربلا آ جاؤ۔ کربلا میں آسمان سے تارے گر رہے ہیں، کربلا میں آسمان سے چاند کے ٹکڑے گر رہے ہیں۔ اے فاطمہ، کربلا میں تمہارے پوتے علی اکبر ایڑیاں رگڑ رہا ہے، تمہارے قاسم کے اوپر گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں، تمہارا حسین کربلا میں زمین پر گر رہا ہے۔ جب دیبل نے مرثیہ یہاں مکمل کر دیا، امام نے فرمایا دیبل اس میں دو مصرے اور بڑھا دو اور کہو اے فاطمہ زہرا، جب کربلا میں گریا کر لو تو خراسان میں اپنے غریب بیٹے کی قبر میں آ جا۔ دیبل نے کہا مولا مجھے نہیں پتا، مولا مجھے نہیں پتا بی بی کے کون سے بیٹے کی قبر خراسان میں ہے۔ امام رضا نے فرمایا مجھے غریب کی قبر خراسان میں بنے گی، میری دادی زہرا کو میری قبر میں بلاؤ۔ بس حضرتانو مجلس ختم کر رہا ہوں۔ جناب دیبل نے مصرع بڑھایا، اے سیدہ فاطمہ جب کربلا میں رو چکو تو خراسان میں اپنے بیٹے علی ابن موسر رضا غریب الغرابا کی قبر پر آ جانا۔ دیبل نے ابھی یہ جملہ کہا، کنیز پردہ ہٹا کے باہر آئی، کہنے لگی دیبل خاموش ہو جاؤ، معصوم قم بے ہوش ہو گئی ہیں، میں کہوں گا بی بی آپ سے خبر شہادت برداشت نہیں ہوئی، سلام ہو زینب کبرا پر۔ 70 قدم کے فاصلے سے بھائی کو ذبح ہوتے دیکھتی رہی، آوازیں دیتی رہی کوئی ہے جو میرے بھائی کو بچائے، کوئی نہ تھا جو حسین کو بچانے آگے۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ایہم۔ اللہ ایسے عالمہ دسایا سارے سرے تے قائم و دائم فرماوے۔